قرآن كريم محفوظ والمؤمن اللي يفوز يشفع له في البلوى. السلام عليكم ناظرین, کہتے ہیں خراسان کا بادشاہ شکار کھیل کر واپس آنے کے بعد تخت پر بیٹھا ہوا تھا. تھکاوٹ کی وجہ سے اس کی آنکھیں بوجھل ہو رہی تھی. بادشاہ کے پاس ایک غلام نہایت ادب کے ساتھ ہاتھ باندھے کھڑا ہوا تھا. بادشاہ کو سخت نیند آئی ہوئی تھی, مگر جب بھی اس کی آنکھیں بند ہوتی تو ایک مکھی اس کی ناک پر بیٹھ جاتی. نیند اور بے خیالی کی وجہ سے بادشاہ غصے سے مکھی کو مارنے کی کوشش کرتا, لیکن اس کا ہاتھ اپنے ہی چہرے پر پڑتا اور وہ جاگ جاتا. جب دو تین دفعہ ایسا ہوا تو بادشاہ نے غلام سے پوچھا, تمہیں پتا ہے کہ اللہ نے مکھی کو کیوں پیدا کیا ہے؟ اس کی پیدائش میں اللہ کی کیا حکمت پوشیدہ ہے؟ غلام نے بادشاہ کا یہ سوال سنا تو اس نے ایسا جواب دیا جو سنہرے حروف میں لکھے جانے کے قابل ہے. غلام نے جواب دیا, بادشاہ سلامت, اللہ نے مکھی کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ بادشاہوں اور سلطانوں کو یہ احساس ہوتا رہے کہ بعض اوقات تمام تر طاقت ہونے کے باوجود ان کا زور ایک مکھی پر بھی نہیں چلتا. کہتے ہیں کہ بادشاہ کو غلام کی یہ بات اتنی اچھی لگی کہ اس نے اس غلام کو آزاد کر دیا اور اپنا ہی ایک مشیر مقرر کر لیا. ناظرین, اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. دیکھتے رہیں ہمارا چینل نالج فیکٹری, ہم آپ کے لیے لے کے آتے رہیں گے اسی طرح کے دلچسپ واقعات. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.